على محمد وعلى محمد وجل فرجهم. السلام علیکم یا علی السلام مدد. جیسے کہ مولا کے کرم سے زیارت کا اختتام ہو چکا اپنی جگہ پر, شام, دمشق, باب صغیر ساری زیارتیں کرتے ہوئے پھر قم بی بی سلام اللہ کو سلام کیا, ابھی معصومہ کو, اور اس کے بعد ابھی امام رضا علیہ السلام کے دو دن کے استراحت کے بعد آخری سلام کرنے کے لیے الوداعی نام کے طور پہ, اور پھر جلد انشاءاللہ واپس آنا ہے. تو مولا رضا کو سلام کرنے کے بعد تھوڑی دیر کے بعد نجف کی فلائٹ ہے, تو مولا کو جیسے سلام کرنے جا رہے ہیں تو میں نے چلا میں نے کہا چلو آپ کو بھی زیارت کر لیتے ہیں. تو مولا آپ کو سلامت رکھے. جس جس مومن نے مجھے دعا کے لیے کہا اپنا ذمہ سمجھ کے, میں نے ان کو دعاؤں میں یاد کیا اور ابھی بھی کر رہا ہوں, مولا رضا کے پاس جا رہا ہوں. تو یہ میں آپ کو مولا رضا کے روضے کی زیارت کرا رہا ہوں. یا علی ابن موسی رضا, السلام علیکم یا غریب الغربا. یہ مسجد گوہر شاہ, یہ امام رضا علیہ السلام کے روضے کے اندر جا رہے ہیں. بھلے امام رضا علی ابن موسی رضا افضل الصلاۃ والسلام باذن اللہ باذن رسول باذن خلفاء باذن امیر حسن حسین سلام اللہ علیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ویڈیو آپ کو شیعہ ملٹی میڈیا ٹیم کی طرف سے پیش کی جا رہی ہے, سید اکتشاف حسین کے لیے دعا, جو ان کی خدمات ہیں شیعہ ملٹی میڈیا پر. مولا ان کو سلامت رکھے اور ان کو بری نظر سے بچائے, اور دوسرے تمام ایڈیٹرس اونرس جتنے بھی ہمارے پاس ورک کر رہے ہیں اس پیج میں, سب کے لیے میں دعا کروں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ. یا علی ابن موسی رضا, یا علی ابن موسی رضا. السلام آپ تمام کے لیے دعا کرتے ہوئے نجف کی طرف جا رہا ہوں. السلام علیکم یا علی مجاہد. میرا سفر تمام ہو چکا خراسان کا اور شام کا, اب نجف سے اشرف اور جان کی طرف روان کیے. میں آپ کے ساتھ شاہ خراسان کے یا علی مجاہد.